سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সসালাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিহিল কারীম ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহু বিইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন আম্মা বাদ। মুহতারাম ভাইও ওর বহনো, গুজিশতা হামনে কুরআনে কারীম কে হাওালে সে কুছ বুনিয়াদি বাতেন বাতাই থি। আব আইয়ে আজ কি গুফতগু মে হাম আপকো ইয়ে বাতায়েন কি কুরআনে কারীম পর আমল কাইসে কিয়া জায়ে, عمل کرنے کے فائدے کیا ہیں اور عمل نہ کرنے کے نقصانات کیا ہیں، جو کہ اصل مقصد ہے، کیونکہ یہ کتاب ہدایت ہے اور یہ کتاب ہدایت کا تقاضا کیا ہے۔ سورہ ابراہیم اس کی پہلی آیت میں یہ بات بتائی گئی، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید۔ یہ وہ کتاب مقدس ہے جو اس لیے نازل کی گئی کہ اس کے ذریعے سے آپ لوگوں کو تاریکیوں سے، ظلمات سے، ڈارکنس سے نکال کر روشنی، اجالا اور نور دکھا سکیں، اللہ تعالیٰ کا راستہ جو صراط مستقیم ہے اس کی رہنمائی فرما سکیں۔ اب اگر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ صراط مستقیم، اسٹریٹ پاتھ، سیدھا راستہ، وہ ہم کیسے پتہ کریں، اس کا ذریعہ کیا ہے، اس کا ذریعہ یہی قرآن کریم ہے۔ اسی کے ذریعے سے ہم معلوم کر سکتے ہیں کہ کون سا ہے وہ سیدھا راستہ جو ہمیں اللہ رب العالمین کی طرف لے جا رہا ہے۔ قرآن کریم یہ ہے وہ کتاب جو کتاب گائیڈنس ہے۔ قرآن کریم یہ کانسٹیٹیوشن ہے، یہ دستور حیات ہے۔ قرآن کریم اس کو سمجھ لیجئے یہ اے ٹو زیڈ ہے، یہ روڈ میپ ہے۔ اگر کوئی جاننا چاہتا ہے، تلاش کرنا چاہتا ہے کہ جنت کا راستہ کہاں ہے، تو وہ جنت کا راستہ تلاش کرنے کے لیے قرآن کریم کو بطور روڈ میپ کے ہمیں دیا گیا ہے۔ یہ دیکھ لو، یہ ہے جنت کا راستہ، یہ جس کی طرف رہنمائی کر رہا ہے، اگر تم اس پر چلو گے تو یہ ہے صراط مستقیم، یہ ہے تمہیں اللہ تعالیٰ کے قریب پہنچانے والا راستہ۔ اسی لیے جو لوگ قرآن کریم سے دلچسپی رکھتے ہیں، رغبت اور شوق کا مظاہرہ کرتے ہیں، ان کو اہل اللہ کہا جاتا ہے، اور ان کے لیے یہ رتبہ بلند ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصتی، کہ ابن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ قرآن کے اندر دلچسپی رکھتے ہیں، قرآن کا علم سیکھتے اور سکھاتے ہیں، قرآن کو پڑھتے، سنتے اور سناتے ہیں، وہ اہل اللہ ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے ہیں، سلیکٹڈ بندے ہیں، چوزن، اللہ تعالیٰ کی طرف سے منتخب کردہ وہ بندے ہیں، کیونکہ وہ صحیح جو کتاب ہے، کتاب ہدایت، دستور حیات، کانسٹیٹیوشن، یہ اس کو پڑھ رہے ہیں، اس کو سمجھ رہے ہیں، اس میں دلچسپی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اس کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے ایک تاکید فرمائی، اور وہ تاکید کیا ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم قرآن کریم کی تلاوت کرو، قرآن کریم کو سمجھو، قرآن کریم کو پڑھو، کیونکہ قرآن کریم قیامت کے دن یہ تمہارے لیے سفارشی بن جائے گا، قرآن کریم یہ ریکمینڈ کرے گا تمہارے لیے، تمہارے لیے یہ کتاب کتاب شفا بن جائے گی، شفاعت کا ذریعہ بن جائے گی۔ لوگ شفاعت کے لیے، سفارش کے لیے ان کو تلاش کرتے ہیں، قرآن کریم یہ بہت بڑا ذریعہ بنے گا قیامت کے دن، لیکن ان لوگوں کی سفارش کرے گا جو اس کی قدر کرنے والے ہیں۔ قرآن کریم کے ذریعے سے ان لوگوں کی سفارش ہوگی جو اس کو دنیا کے اندر قدر کی نگاہوں سے دیکھیں، پڑھیں اور اس کے مطابق زندگی بسر کریں۔ لہٰذا قرآن کریم سے محبت کیجئے، قرآن کریم کو
سمجھنے کی کوشش کیجئے, قرآن کریم پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے. اب عمل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ پہلے اس کو پڑھنا ہوگا, سمجھنا ہوگا. ہمارے ہاں مختلف انداز ہوتے ہیں قرآن کریم کی محبت کے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو قرآن کریم کو صرف ٹچ کرتے ہیں ضرورت کے موقع پر. یعنی کون سی ضرورت؟ کبھی کوئی آفت آ گئی, کوئی بلا آ گئی, کوئی مصیبت آ گئی, تب جا کر وہ قرآن کریم کو ٹچ کرتے ہیں. ورنہ نارمل حالات میں نہ قرآن کریم کو پڑھتے ہیں نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ نمبر ایک کیٹیگری ہے کہ بس گھر میں اونچی جگہ پر اس کو لگا کے رکھتے ہیں, بہترین جزدان میں ریشم کے یا سلکی کپڑوں میں لپیٹ کر خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ وہ گھر کی اونچی جگہ پر, تاکہ کبھی ٹچ کرنے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے, تاکہ کبھی اس کو اٹھائیں نہیں. ایک انداز ہے, مسلمانوں کا ایک گروپ ہے جو قرآن کریم کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے. اور دوسرا انداز کیا ہے؟ قرآن کریم کی صرف ریسیٹیشن, تلاوت, ریڈنگ کر لیتے ہیں اور اس سے آگے جانے کی کوشش نہیں کرتے. قرآن کریم کی تلاوت بلا شک و شبہ باعث اجر و ثواب ہے. اور کتنا اجر و ثواب ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ. اگر کوئی اس کلام مقدس کے ایک لفظ, ایک سینٹنس یا ورڈ کی بات نہیں کر رہا ہوں, ایک لفظ, ایک لیٹر اگر کوئی پڑھے گا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے ایک نیکی ملے گی, اور وہ ایک نیکی ایٹ لیسٹ 10 ٹائم ملٹیپل ہو کر اللہ تعالیٰ کے پاس کاؤنٹ کی جائے گی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید وضاحت فرمائی, لا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف و لام حرف و میم حرف. کہ الف لام میم کو آپ ایک لفظ نہ سمجھو, الف لام میم یہ تین ہیں. الف اس کی 10 نیکیاں, لام اس کی 10 نیکیاں, میم اس کی علیحدہ سے 10 نیکیاں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی روشنی میں کوئی صرف الف لام میم کی تلاوت کیا تو گویا کہ اس کو 30 نیکیاں ملیں. تو خوش نصیب ہے وہ آدمی جو قرآن کریم کی بار بار تلاوت کر رہا ہے, تو کتنا زیادہ اس کو اجر و ثواب مل رہا ہوگا. مگر کیا یہی اصل منزل ہے؟ نہیں, یہ پہلا اسٹیپ, یہ اسٹیج نمبر 1 ہے. قرآن کریم کی تلاوت یہ پہلا مرحلہ ہے. یہ اجر و ثواب تو مل گیا, اب اس کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ دوسرا اسٹیج. اور وہ دوسرا اسٹیج کیا ہے؟ فہم قرآن, قرآن کریم کی تعلیمات کو سمجھنا. اس لیے کہ یہ دستور ہے, یہ ہدایت نامہ ہے, اور انسٹرکشن کو اگر آپ نہیں سمجھیں گے تو فالو کیسے کریں گے؟ اگر آپ کسی بھی چیز کے ہدایت نامے کو نہیں سمجھیں گے تو آپ اس کے مطابق تو عمل نہیں کر سکتے. تو اگر یہ ہمارے لیے کتاب دستور ہے تو اس کے لیے ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری ذمہ داری یہ ہوگی کہ ہم اس کو سمجھیں. اور سمجھنے کے لیے قرآن کریم یا تو اس کے دو راستے ہیں, ایک ڈائریکٹ ہے اور ایک انڈائریکٹ ہے. ڈائریکٹ راستہ یہ ہے کہ عربی زبان سیکھیے اور اس کے ذریعے سے خود براہ راست قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. اب بعض لوگ یہ ایکسکیوز بنا سکتے ہیں کہ میری زبان عربی مادری نہیں ہے تو میں عربی زبان کیسے سیکھ سکتا ہوں. یہ ایکسکیوز ہے. ہم میں کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی مادری زبان انگلش ہے, مگر ان کی اولاد فرفر انگلش بولتی بھی ہے, لکھتی بھی ہے, پڑھتی بھی ہے, انگلش میں تقریریں بھی کرتی ہے. اگر وہ مادری زبان نہیں تو وہ سیکھے کیسے؟ یا اسی طرح کتنے لوگ جو یورپ میں رہتے ہیں, وہاں کے نیشنل کریکولم, نصاب تعلیم کے مطابق ایک ایکسٹرا یورپی زبان سیکھنا ان کو ضروری ہے, اور بعض جگہوں پر تو دو زبانیں سیکھنی ضروری ہیں. تو وہ لڑکا جس کی زبان فرینچ نہیں ہے وہ سیکھ رہا ہے, اور کم سے کم میٹرک لیول کی تعلیم وہ پا رہا ہے اس کے اندر, کیونکہ وہ ضروری ہے اس کے لیے کہ انگریزی کے علاوہ کوئی اور زبان سیکھے. اگر وہ انگلستان کا لڑکا ہے یا دوسرے یورپین کنٹریز کا ہے, کوئی اور زبان وہ سیکھے گا. تو مادری زبان نہ ہونے کے باوجود وہ زبان کو سیکھ رہا ہے. اگر یہ ممکن ہے تو پھر عربی زبان سیکھنا یہ کیوں کر مشکل ہوا؟ یہ ایک ایکسکیوز ہے, یہ ایک بہانہ ہے. اگر سیکھنا چاہے تو آدمی سیکھ سکتا ہے. مزید اس کا ایک اور بینیفٹ بھی ہے, اور وہ بینیفٹ کیا ہے؟ وہ بینیفٹ یہ ہے کہ عربی زبان دنیا کی ون آف دی ریچسٹ لینگویج ہے, مالدار ترین زبان ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے پروڈکٹ ایسے ہوتے ہیں, مثلاً یورپ میں بن رہے ہیں, امریکہ میں بن رہے ہیں, اس پر ریسرچ ہو رہی ہے,
اور فوری اس کو عربی زبان میں نقل کر دیا جاتا ہے۔ کیوں؟ عربوں سے محبت کی وجہ سے نہیں، عربوں کی دولت سے محبت کی وجہ سے۔ تو عربی زبان سیکھنے کا ایک نقد فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ دنیا کی ایک ایسی زبان سیکھ رہے ہیں جو بزنس پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت مالدار زبان ہے۔ تو دینی اعتبار سے تو ہماری زبان ہے ہی، مگر اس کا ایک اور بھی ایکسٹرا بینیفٹ ہے۔ لہٰذا جو لوگ عربی زبان سیکھنا چاہیں، دونوں اس کے فائدے ہیں، دینی فائدہ بھی ہے اور عام جو دنیاوی فائدہ ہے وہ بھی اس کے اندر بہت زیادہ موجود ہے۔ تو قرآن کریم کو سیکھنے کا ایک انداز یہ ہے کہ عربی زبان سیکھیں اور اس کے ذریعے سے آپ قرآن کی تعلیمات کو براہ راست سمجھیں، اور ایک دوسرا انداز ہے وہ انڈائریکٹ انداز ہے، وہ ترجموں کے ذریعے سے بھی آپ قرآن کریم کو سیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ ہم یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور اس کے بعد آپ کو مزید بتائیں گے کہ قرآن کریم سیکھنے کے انداز کیا ہیں، اور اس کے بعد قرآن کریم سے متعلق ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں۔ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام، ایک مختصر وقفہ، پھر اس کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ وقفے سے پہلے ہم قرآن کریم کے متعلق بتا رہے تھے کہ اس کو سمجھنے کے دو انداز ہیں، ایک ڈائریکٹ اور ایک انڈائریکٹ۔ براہ راست یہ ہے کہ عربی زبان سیکھیں اور اس کے سیکھنے کے دینی فائدے بھی ہیں اور اس کے سیکھنے کے دنیاوی تجارتی فائدے بھی ہیں، اور اس کے بعد اگر کسی وجہ سے کوئی نہیں سیکھ سکتا تب بھی کوئی مجبوری نہیں ہے، قرآن کریم کی تعلیمات آپ انڈائریکٹ جو ذرائع ہیں یعنی بالواسطہ جو ذرائع ہیں ان سے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں قرآن کریم کی تعلیمات، اور وہ ہے ترجمہ، تفاسیر۔ مختلف زبانوں میں قرآن کریم کے مختلف انداز اور لیول کے ترجمے موجود ہیں۔ اگر عربی نہیں آتی پھر بھی کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، آپ قرآن کریم کو سمجھ سکتے ہیں اگر سمجھنا چاہیں تو۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کلام کو بہت آسان، سمپل اور ایزی بنایا ہے۔ جیسے سورہ قمر کے اندر آپ نے یہ آیت بار بار آپ پڑھیں گے، بار بار اس کو ریپیٹ کیا گیا ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے اس کلام مقدس کو بہت آسان بنایا ہے۔ کیوں؟ تاکہ تم اس سے عبرت، سبق، نصیحت حاصل کرو۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، ذکر کے لیے، سمجھنے کے لیے، فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کیا ہے کوئی جو اس سے فائدہ اٹھائے، جو اس سے سبق حاصل کرے، جو اس سے بینیفٹ حاصل کرے؟ تو قرآن کریم آسان بنایا گیا تاکہ اس کو ہم سمجھ سکیں، لیکن ہم میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو یہ بات بتاتے ہیں، یہ تبلیغ کرتے ہیں کہ قرآن کریم کی صاحب آپ صرف تلاوت کر لیجئے، قرآن کریم کے سمجھنے کی چکر میں نہ پڑیے، اس لیے کہ الجھن میں پڑ جاؤ گے۔ تو اب آپ سوچئے، یہاں کیا یہ جو لوگ اس طرح کی بات بتاتے ہیں وہ سچے ہو سکتے ہیں؟ ہرگز ہرگز وہ سچے نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ رب العالمین یہ فرما رہا ہے کہ قرآن کو ہم نے آسان بنایا۔ مولوی یہ کہے، ملا یہ کہے، اسکالر یہ کہے، پیر صاحب یہ کہیں، شیخ صاحب یہ کہیں، یا فلاں اور فلاں یہ کہے کہ قرآن بہت مشکل ہے، ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے، تو آپ کس کی بات کو مانیے گا؟ اللہ تعالیٰ کی بات کو، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو آسان بنایا، اور یہ کہتے ہیں کہ قرآن مشکل ہے، تو آپ کس کی بات کو قبول کرتے ہیں؟ کون سی بات کو آپ تسلیم کریں گے؟ اصل میں بات یہ نہیں ہے کہ قرآن مشکل ہے، بات اصل میں یہ ہے کہ ہم نے دین کے نام پر کچھ اپنی تجارت، بزنس اور دنیا داری چمکائی ہوئی ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ لوگ قرآن کریم کو سیکھیں، سمجھیں، پڑھیں، حق و باطل کو سمجھیں اور ہماری بزنس ختم ہو جائے، ہماری تجارت ختم ہو جائے، ہمارا کاروبار اور دھندا جو ہے مان پڑ جائے، یہ لوگ نہیں چاہتے۔ اس کے لیے رکاوٹیں بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ صرف قرآن کریم کی تلاوت کر لیجئے، سمجھیے نہیں، تاکہ جو غلط کاروبار ہیں وہ بھی چلتے رہیں، دین کے نام پر خالص جو دنیا داری ہو رہی ہے وہ بھی جاری رہے۔ اس کے لیے رکاوٹیں، اس کے لیے وہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ورنہ رب العالمین کا فرمان کہ ہم نے اس کو آسان بنایا اور لوگ کہیں کہ یہ مشکل ہے، یہ کیسے یہ بات درست ہو سکتی ہے؟ قرآن کریم یہ آسان ہے تاکہ ہم اس کو سمجھیں، اور سمجھنے کے بعد اب ہماری کیا ذمہ داری ہوگی؟ تیسرا جو مرحلہ ہے، پہلا تلاوت کا، دوسرا اس کی تعلیمات کو سمجھنے کا، اور تیسرا اس کے تقاضوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کا، یعنی عمل، قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنا، یہ دراصل مقصود ہونا چاہیے ایک مسلمان کا۔
اور یہ قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہدایت ہے, کوئی بھی آدمی چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم, اگر کوئی اطمینان کے ساتھ سیریس طریقے سے اس کو پڑھے گا تو اس کی تعلیمات کی سچائی کا وہ خود گواہی دے گا, اس کو قبول کرنے پر وہ خود مجبور ہو جائے گا, کیونکہ یہ کلام الہی ہے, یہ تمام دنیا کے لوگوں کے لیے ہے, یہ صرف مسلمانوں کا کلام نہیں بلکہ تمام دنیا کے لیے نازل کیا گیا ہے. لوگ اس کو پڑھیں سمجھیں تاکہ اس کے اندر جو باتیں ہیں اس سے وہ واقف ہو سکیں. اور اگر ہم قرآن کریم کی جو تعلیمات ہیں اس پر عمل نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ سورہ فرقان آیت نمبر 30 میں اس کا جواب دیا گیا. قیامت کے دن جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا, ہر آدمی تلاش کرے گا کوئی ہے جو سفارش کر دے, کوئی ہے جو میرے لیے ریکمینڈ کر سکے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے لوگ سفارش کروانے کے لیے. لیکن وہاں پر دیکھیے, جہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں کے حق میں سفارش کریں گے, وہاں کچھ لوگوں کے خلاف کمپلین بھی کر دیں گے, پیٹیشن داخل کر دی جائے گی, شکایت کرنے والے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور کس کی عدالت میں؟ اللہ رب العالمین کی عدالت میں کہیں گے, وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, کہ یاد کرو اس دن کو جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکایت کریں گے کہ یا الہی یہ میری قوم کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کریم کو مہجور کیا. مہجور کیا ہے؟ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بڑی پیاری تفسیر کی ہے کہ مہجور یہ ہے کہ آپ نہ اس کی تلاوت کریں, نہ اس کو سمجھیں, نہ اس پر عمل کریں. ایک مہجور یہ ہے کہ آپ صرف تلاوت کریں, سمجھیں نہیں, عمل نہیں کریں. تیسری قسم مہجور کی یہ ہے کہ آپ تلاوت بھی کرتے ہیں, سمجھتے بھی ہیں, مگر عمل نہیں کرتے. یہ تینوں قیامت کے دن مجرم ہوں گے, اپنے اپنے جرم کے حساب سے ان سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حساب اور باس پرس کی جائے گی کہ جو لوگ نہ پڑھتے رہے, نہ اس کو سمجھتے رہے, نہ اس پر عمل کرتے رہے, یہ مہجور کرنے والوں کی بڑی قسم ہے. اور جو لوگ پڑھتے تو تھے, سمجھنے کی کوشش نہیں کی, وہ بھی مہجور کرنے والے ہیں. اور جو دونوں کام کیے لیکن عمل ہی نہیں کیے, تو یہ لوگ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس قابل گرفت ہوں گے اور ان کی بھی باس پرس کی جائے گی. اب یہاں پر ہم رکتے ہیں ایک منٹ کے لیے. قرآن کریم جو اتنی عظمتوں والا کلام ہے جو آپ دو پروگراموں میں سن رہے ہیں, قرآن کریم جو کتاب ہدایت ہے, جو کتاب دستور ہے, جو کانسٹیٹیوشن ہے, جو صراط مستقیم کی رہنمائی کرتا ہے, کیا ہم اس کا حق ادا کر رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ قیامت کے دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خلاف شکوہ کر دیں, ہمارے خلاف شکایت کرنے والے بن جائیں؟ اس آدمی کی محرومی کا آپ کیا اندازہ کر سکتے ہیں جس کے خلاف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم شکایت داخل کر دیں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, اور اللہ تعالیٰ فیصلہ کرنے والا ہوگا. ہم نے قرآن کریم کا جو استعمال کیا ہے, ذرا اس کو بھی سامنے رکھیں. یا تو ہم قرآن کریم کو بہترین کپڑوں میں لپیٹ کر اونچی جگہ پر رکھتے ہیں تاکہ اس کو پڑھنے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے, یا کبھی عدالت میں جاتے ہیں, کچہری میں جاتے ہیں, کورٹ میں جج کے سامنے جھوٹی قسم لینے کے لیے قرآن کو ٹچ کرتے ہیں, یہ استعمال ہے قرآن کا. یا نہیں تو کوئی بیمار ہو جائے تو قرآن کی تعویذ بنا کر گلے میں لٹکاتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے اس کی بیماری دور ہوگی. اور یا نہیں تو قرآن کا ایک بڑا پاپولر استعمال ہے, اور وہ ہے ختم قرآن. وہ کوئی مر جائے تو اس کے نام پر کچھ لوگوں کو جمع کیا جاتا ہے تاکہ وہ بیٹھ کر اس کے لیے قرآن پڑھیں. آپ نے کبھی غور بھی کیا یہ ظاہری ایکٹنگ کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے اگر مرنے والے نے زندگی میں کبھی قرآن پڑھنے کی کوشش نہیں کی, کبھی قرآن پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کی؟ کیا یہ اس طرح مرنے کے بعد اس کے نام پر لوگوں کو جمع کیا جائے اور اس کے لیے قرآن پڑھوایا جائے؟ پڑھنے والے کو بھی معلوم ہے کہ میں اپنے لیے نہیں پڑھ رہا ہوں, ان کو خوش کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں. تو آپ بتائیے کہ اس کا بینیفٹ کیا ہو سکتا ہے, کتنا اس کا فائدہ وہ مرنے والے کو اس کے ذریعے سے ہو سکتا ہے؟ قرآن کا کیا یہی استعمال ہے کہ ہم مرنے والوں کے لیے اس کو مرنے کے بعد اٹھا کر پڑھیں؟ اور پھر نہیں تو پھر بعض لوگ اپنی بیٹی کے جہیز میں جو ڈاوری کی لسٹ بنائی جاتی ہے اس کے اندر قرآن کو سب سے پہلے لکھتے ہیں, نمبر ایک قرآن,
اور پھر جب دلہن گھر پر آتی ہے قرآن کے سائے سے اس کو گزارا جاتا ہے۔ وہ ماں باپ جو قرآن کی تعلیمات اس کے دماغ اور دل میں نہیں اتارے، اگر آپ اس کے شیڈو سے اس کو گزاریں گے تو اس کا فائدہ اس کو کیا پہنچے گا؟ اس بیٹی کو، اس دلہن کو یہ نہیں معلوم کہ قرآن مجید کی عظمت کیا ہے، تو آپ بتائیے کہ اس کو صرف چھاؤں سے گزاریں گے تو اس کا فائدہ اس کو کیا ہوگا، جس کا دل و دماغ قرآن کریم کی محبت اور اس کی عظمت سے خالی ہے۔ ہمیں قرآن کریم کو کھولنا چاہیے، اس کو سمجھنا چاہیے، تاکہ ہم اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ اپنے گھروں کو قرآنی گھروں میں تبدیل کیجئے۔ قرآن کی روشنی، قرآن کا نور اور قرآن کی خوشبو سے ہم اپنے گھروں کو معطر کریں، اس کو منور کریں اپنے گھروں کو۔ ہمارے گھر قرآن کریم کی تعلیمات کا عملی نمونہ بن جائیں۔ کوئی آدمی جا رہا ہو، دیکھنے والا یہ گواہی دے سکے یہ قرآن کا ماننے والا جا رہا ہے۔ یہی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے۔ جب ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری بیان کیجئے، بایوگرافی، سیرت، دیکھیے کتنا بڑا کوسچن ہے، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جن کی تربیت ہوئی تھی حضرت عائشہ ام المؤمنین رضی اللہ عنہا، اتنے بڑے سوال کا ایک سینٹنس میں جواب دے دیا۔ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری، سیرت مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں، قرآن نہیں پڑھے؟ تو انہوں نے کہا کہ قرآن تو پڑھتے ہیں، لیکن ہمارا سوال ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کریں۔ تو ام المؤمنین نے فرمایا، کان خلقہ القرآن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، سیرت، یہ سمجھنے کے لیے قرآن کو پڑھ لو۔ قرآن اگر تھیوری ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی پریکٹیکل شکل ہیں۔ پریکٹیکل حیثیت آپ کی تھی کہ جو کچھ قرآن کہہ رہا ہے اس کے مطابق آپ زندگی بسر کیا کرتے تھے، یہ ہونا چاہیے ہمارا انداز۔ لیکن افسوس، کتنے ایسے مسلمان بھائی اور بہنیں ہیں، قرآن سے محبت کی بات تو کرتے ہیں لیکن ہماری زندگی قرآن کریم سے کاٹ رہی ہے، تضاد ہے، کنٹرڈکشن ہے، کنفلکٹ ہے، جو کچھ قرآن کہہ رہا ہے ہماری عملی زندگی اس کے مطابق نہیں۔ اور کتنے ہمارے دین کا نام لینے والے بھی ہیں، آج بھی قرآن کریم کی وہ تعلیمات کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جس ٹی وی چینل سے قرآن کی بات کی جائے، جس اسکالر کے ذریعے سے قرآن کی بات کی جائے، جس پریسٹ اور دائی دین کی طرف سے قرآن کی بات کی جائے، لوگ کہتے ہیں اس کا بائیکاٹ کرو، وہ چینل کو آف کر دو، اس کو نہ دیکھو۔ کیا یہ درست ہے؟ کیا یہ روش صحیح ہو سکتی ہے؟ پڑھیے سورہ حمیم سجدہ آیت نمبر 26، اس کے اندر ایسے لوگوں کا جواب دیا گیا، وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون۔ جب مکے کے مشرکین نے یہ دیکھا کہ قرآن کریم کی تعلیمات عام ہوتی جا رہی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے، البتہ ایک طریقہ ہے کہ جب بھی قرآن کریم کی تلاوت ہو اتنا شور اور ڈسٹرب کرو کہ لوگ قرآن کریم پر کنسنٹریٹ نہ کر سکیں، توجہ سے سن ہی نہ سکیں۔ آج بھی ایسے ہی بہت سارے لوگ ہیں کہ وہ ٹی وی چینل نہ دیکھو جس میں قرآن کی بات کی جائے، سچائی کی بات کی جائے۔ تو تمام گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ قرآن کریم کتاب ہدایت ہے، اس سے ہدایت لینے کی مجھے، آپ کو اور سب کو ضرورت ہے۔ ہم اس کو پڑھیں اور اس کے مطابق زندگی بسر کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ والله